کی مشہور اداکارہ جو اپنے فٹنس کے لیے پوری انڈسٹری میں جانی جاتی ہیں۔ جی ہاں، ہم جس اداکارہ کی بات کرنے جا رہے ہیں وہ ہیں ملائکا اروڑا۔ ملائکا اروڑا آج اپنا 45 کا جنم دن منا رہی ہیں، لیکن 45 سال ہونے کے باوجود بھی خود کو اتنا فٹ رکھتی ہیں کہ آج بھی وہ 45 کی نہیں بلکہ 25 کی ہی نظر آتی ہیں۔ حالانکہ اپنے پرفیکٹ فگر کے کارن ہمیشہ لائم لائٹ میں رہتی ہیں، ساتھ ہی ان کے چاہنے والوں کی کمی نہیں ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو بتاتے چلے کہ اگر آپ بھی ملائکا اروڑا کی ہی طرح کو فٹ اور سلم دکھانا چاہتی ہیں، تو آج ہم آپ کو اس ویڈیو کے ذریعے بتائیں گے کہ ملائکا اروڑا خود کو فٹ رکھنے کے لیے کیا کرتی ہیں۔ جی ہاں، آپ کو بتا دے کہ ملائکا اروڑا فٹ رہنے کے لیے سبزیوں یعنی ٹماٹر، کھیرا، چکندر اور گاجر کے جوس کا سیون کرنا نہیں بھولتی، ساتھ ہی بیچ بیچ میں کبھی کبھار سنیکس کا سیون کر لیتی ہیں۔ حالانکہ اگر ان کے لنچ کی بات کی جائے تو لنچ میں گھی اور صحت کو لینا کبھی نہیں بھولتی۔ آپ کو بتا دے کہ گھی آپ کی صحت کے لیے کافی فائدہ مند ثابت ہوتا ہے، ساتھ ہی صحت کے سیون سے آپ کو بھرپور ماترا میں وٹامنز اور پروٹین ملتا ہے۔ اس کے سیون سے آپ خود کو سلم اور فٹ بھی رکھ سکتے ہیں، ساتھ ہی آپ صحت مند بھی بنے رہتے ہیں۔ حالانکہ اگر ملائکا اروڑا کی ڈنر کی بات کی جائے تو قریباً سونے سے 2 گھنٹے پہلے ہی ملائکا ڈنر کر لیتی ہیں۔ حالانکہ سونے کے قریباً 2 گھنٹے پہلے بھوجن کرنے سے آپ کافی فٹ اور ہیلدی نظر آتے ہیں۔ حالانکہ آپ کو اس بات سے بھی روبرو کروا دے کہ ملائکا اروڑا رات کو 8 بجے تک اپنا بھوجن فنش کر لیتی ہیں، حالانکہ اس سے کھانا آسانی سے ڈائجسٹ ہو جاتا ہے، ساتھ ہی روزانہ صبح کے سمے ایکسرسائز کرنا نہیں بھولتی، جس سے خود کو کافی فٹ رکھتی ہیں۔ کیورن ہیلتھ ڈیسک سے رانی کی رپورٹ۔